خبر ؤری لوگا سوری لگا ترے ؤری لگا ریس لگا کوتا وقت کو کعبۃ اللہ سٹیمیل کرنس مگر تکبر کر رب العالمین اس اش از تعمیر کر مساجد اش منت تھاون پاور دی اس لکوی سادہ چھ جامع علی دس تیار اش منت تھاون دور اس لاگی وہی ساس اس دور واڑو مساجد اگر خاندار بھی گئے کشمس مز خاندار اس کے پارا ہے چھ کور وائرس کار دار دیا ساتھ نہ مگر ایمان اس کی نہیں رب سن چھ اس تیجا بنی نی نا شکر گزار اشنو رب العالمین اس پہ ایک ہی نہیں وش تو پن بازے اگر وہ لاکھ رہے پن خرچہ ہو خبر پگا ائی سی میں یا ہم تو مگر دتر دون مول پاتر نیتا مقام تو مرتا رب العالمین اس سے بنے با اس سے چھ خرچہ ہو لو مگر الا ماشاءاللہ قفص مزرنار اس رب سے رضا مندی ہے لیکن بیٹے جو رب کے ساس مجھے مگر دہن کے جو ہائی لائٹ کا یہ کو سارا اثر اپی میں کی دل سے اندر ہی امیہ نہ اس میں کو سین کی اس کا روز جان احساس ہوا کہ سے کیا ہے مساجد کو بس وہ کرتا ہے امیہ اس طرح پننے نظر کو نظر پننے نظر کو دراو نظر میٹنگ چھ ایسے سنن کی پوش کا کی میٹنگ مساجد کی میٹنگ آنے نہیں تو میٹنگ کا سن رہا ہے یس پہ مت اس یس اخر اس پہ میٹنگ اس مساجد چھ بے کا چیز لاگن اے ضروری چھ نہ لکھن آن اور دانی ساس نہ لو کیا چھ نہ کم سن رہا پنی زار اس اندر اگر مثال کے طور پر میٹن آئے سے آنی لکھ صورت میں خاندان کے سنن درس نہ کے سن چھ مگر سب سے اثر دو اگر مساجد آئے سے میٹنگ آنی لکھ صورت میں سی پن کہانی ساس نہ نے دبن پن ساس بھائی کر سن چھ گئے اس اللہ ان چھ سوئے حال ہے ہم تو من چھ نہ کو کر سے ساتھ دیو ہم تو من چھو وقت در اس مقام دیوان ہم خوبی کی محنت کیا بن کرے اللہ تعالیٰ تین اللہ تعالیٰ دین خرکان پر تین قبول اللہ رب العالمین رب شمال ایک پرکر دینا اس نے سے کلمہ بردار اندر تقوی گزار اندر آمین یا رب العالمین مسجد حرام تعمیر چکارن ابراہیم علی نبی علیہ الصلوۃ والسلام تجھے جو تواریخ یاد جوان دکھائے لیا ہے روئے زمین اس پر اس گرنش مساجد کو تعمیر سبھی مسجد حرام کعبۃ اللہ اس کی تعمیر گرن تعمیر اس کے نام اندر چلے کے دبل گرن تعمیر پر کعبۃ اللہ اس کی شتو دویم تعمیر پر آدم علی نبینا علیہ الصلات والسلام اور تیم تعمیر براو سیراب سیراب بطلع تعمیر نوح علیہ السلام اور یسوین کے مست تعمیر جنگی بنائی ابراہیم یہ تعمیر کیا جگرمو ابراہیم علی نبینا علیہ السلام رسول اللہ